ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. اتنے حاضرین جشن ہیں مولا سب کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. جو کسی مجبوری کی وجہ سے اس جشن میں نہیں آ سکے مولا ان کی بھی ڈیوٹی قبول فرمائے. ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ ہم سب کی شرعی حاجات مستجاب ہو جائے. بانی جشن کے مستطری سے دو سلامتی کی خاطر باواز بلند صلوات پڑھو. ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ اس جشن کا صدقہ ہمارے صغیرہ کبیرہ کو نہ معاف ہو جائے. اگر یہ اونچی صلوات ہے ڈیلی سی صلوات پڑھیں. الحمدللہ رب العالمین وعدہ وفا ہو گیا, حکم دی تعبیل ہو گئی, ماتمیان دے چہرے دی زیارت ہو گئی, اور اسپیشل میرے بار نہایت واجب والے تمام واجب قدر بہت دیر بار بابا تقی بادشاہ دی زیارت ہوئی. زندگی دراز فرمائے, جتنے صلواتوں امین تشریف فرمائے مولا سب کی پناہ چاہیے. اجازت ہے جشن کا آغاز کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ کہ یہ عشق پیغمبر ہمیں ورثے میں ملا ہے. حیدر صاحب
ऐसा दिलावर हमें विरसे में मिला है, है अव्वल भी मोहम्मद का आखिर भी मोहम्मद, किस्मत से भरा कर हमें विरसे में मिला है। और ये तेरा है मुकद्दर, तुझे लानत है मिली, ये नारा हैदर हमें विरसे में मिला है। निकलता है तो बाज पालश की जाए, और तो पालश सही तेरी हो रही है।